खुदावंद यीशु मसीह के अजीम कादर खूबसूरत जलाली मोतबर मुकद्दस और पाक और बेऐब नाम में तमाम जॉन टीवी देखने वालों को यीशु मसीह में सलाम। सबसे पहले मैं खुदावंद यीशु मसीह का शुक्रिया अदा करता हूँ। उसके बाद पास्टर जॉन इकबाल का, जॉन टीवी का नहायत इस कदर शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मदु किया, वेलकम किया, ताकि यहाँ पर आकर खुदावंद यीशु मसीह की मुनादी कर सकें। अजीज़ो, मेरा नाम पास्टर विक्टर सलामत है और मेरी जो मिनिस्ट्री हम पाकिस्तान में रन कर रहे हैं, मिनिस्ट्री का नाम है डिवाइन एवेंजलिस्टा मिनिस्ट्री, और इनकी पहली ब्रांच जो हम चला रहे हैं वो इटली में है, जिसे पास्टर ज़ुहैब वहाँ पर रन कर रहे हैं। सेकंड पाकिस्तान में है। और बताना ये चाहता हूँ खुदावंद यीशु मसीह में कि जो उसने हमें खुशखबरी दी है वो खुशखबरी हम आप तक डिलीवर कर रहे हैं, पहुँचा रहे हैं। आइए अपनी बाइबल मुकद्दस लीजिएगा और हाथ में पकड़िएगा, ताकि जब मैं कलाम सुनाऊं तो आप कलाम सुने और भरपूर बरकत पाएं। आइए जीजो, आंखें बंद करें, सर को झुकाएं, दुआ करें। अजीम शीर खुदाई कादिर अब्दियत के बाप यीशु मसीह नासरी, शुक्रगुजारी करते हैं आज इस वक्त, इस घड़ी, इस लम्हात के लिए तूने बख्शा है कि तेरे लोगों को तेरा कलाम सुना सकूं, तेरे लोगों को तेरा कलाम पहुंचा सकूं, ताकि ये सुने, समझे, जाने और तब्दीली और बेदारी आए और बरकत पाएं, ताकि ये जान सके कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। हम शुक्रगुजारी करते हैं, सुनने वालों को खुदावंद बरकत देना, सुनाने वाले को खुदावंद कसरत से इस्तेमाल करना, ताकि तेरा भरपूर फजल हो, यीशु मसीह के नाम से आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। मेरे अजीजो, आज जो मैं आपके लिए बड़ा खूबसूरत पैगाम में खुदा लेकर आया हूं आपके पास, और जो मजमून मेरे पास है बड़ा खूबसूरत मजमून है, और मैं चाहता हूं इससे आप भी फायदा उठाइएगा और खूबसूरत बरकत लीजिएगा, ताकि आप जाने कि यीशु मसीह जो है वो किस तरह हमारी जिंदगी में काम करता है। तो आइए, जो मेरे पास खूबसूरत आज का हमारा मजमून है, मैं आपको बताता चला जाऊं। अगर लिखना चाहते हो तो लिख लें। आपका फ्यूचर खुदा के हाथ में है। ये जो आज का मजमून है कि आप खुदा का स्पेशली तौर पर ये ब्लेसिंग वाला हाथ जो हम पर है, हम देखेंगे कि उसके हाथों में हमारा फ्यूचर कैसे है। आइए मेरे साथ देखिए बाइबल मुकद्दस में से ज़बूर की पहली किताब 31 बाब 15वीं आयत में हम खुदा के कलाम को सुनेंगे। यूं लिखा है, मेरे अयाम तेरे हाथ में है, मुझे मेरे दुश्मनों और सिताने वालों के हाथ से छड़ा। पाक कलाम का पढ़ा सुना जाना हम सबों के लिए बाइसे बरकत हो। यीशु मसीह का शुक्र हो। अजीजो, नबूवत की ये किताब पढ़ने वाला और सुनने वाला मुबारक है। अगर आप पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं तो आप लोग क्या हैं? मुबारक हैं। तो मेरे अजीजों, जो स्पेशली तौर पर हमारे पास जो मजमून है वो है अयाम, फ्यूचर, मुस्तकबिल। हमारा हाल में फ्यूचर कैसा होना चाहिए और मुस्तकबिल में हमारा फ्यूचर कैसा होना चाहिए, इन चीजों को समझेंगे, जानेंगे और इस पर जहन लगाएंगे, ताकि जब आप बाइबल मुकद्दस में से जो सीखे वो सिखाने वाले बन जाएं। अजीजो, हम इस वक्त देखेंगे कि हमारा फ्यूचर क्या है। दाऊद ने जो स्पेशली पढ़ा है कि मेरे अयाम तेरे हाथ में है। अजीजो, अगर आपके अयाम, आपका फ्यूचर, आपका मुस्तकबिल अगर खुदा के हाथों में है तो आप महफूज हैं।
खुदा के हाथों में आप महफूज हैं, आप खुदा के हाथों के साए के नीचे हैं। अगर आपका फ्यूचर, आपका में है तो आप मजबूत हाथों में हैं, उन हाथों में जो ना आपको गिरने देगा और ना ही आपको फिसलने देगा। ये वो हाथ है खुदावन यीशु का, जो उसके साया में आ जाते हैं, ना वो दाएं मुड़ते हैं ना वो बाएं मुड़ते हैं। और पहले यूहन्ना में लिखा है, ये बात जो कहने लगा हूं बड़ी खूबसूरत बात है, कि जिन्होंने अपने आप को मसीह के तुखम से पैदा कर लिया है वो गुनाह कर ही नहीं सकते। हालेलुया। यहां हम देखते हैं अजीजों, हम देखते हैं कि फ्यूचर जो है, हाल के अंदर इस वक्त हमारा कैसा फ्यूचर है। अगर हम देखें तो हमारा फ्यूचर जो है ये 16 या 18 साल तक नहीं है, क्योंकि हाल के अंदर आज लोग अपने फ्यूचर का इंतजार करते हैं कि जब मैं 16 साल का हो जाऊंगा, जब मैं 18 साल का हो जाऊंगा, तो फिर जो है वो मैं बपतिस्मा लूंगा, फिर मैं तौबा करूंगा, फिर मैं खुदा के साथ चलूंगा। अजीजों, ऐसी कोई बात अपने माइंड में ना रखिएगा, या 16 या 18 या 20 साल का हो जाऊंगा तो फिर मैं खुदावन यीशु मसीह को कबूल करूंगा। आज इस बात पर हाल के अंदर जो हम चल रहे हैं अभी, इसमें हमारा फ्यूचर कैसा होना चाहिए। हाल के अंदर हमारा फ्यूचर जो है वो अभी से सीखने वाला और सिखाने वाला होना चाहिए। हमारे बच्चे, हम देखते हैं, अगर आप अपने बच्चों पर गौर करें तो हाल के अंदर अपने बच्चों को हम कुछ नहीं सिखा पा रहे। वो खेलने में मसरूर है, वो मोबाइल में मसरूफ है, वो हर एक काम के अंदर मसरूफ है। और हम हाल में क्या कर रहे हैं, ना ही हम उनको मसीही तालीम दे रहे हैं, ना ही हम उन्हें संडे स्कूल भेज रहे हैं, ना ही उन्हें हमें चर्च भेज रहे हैं। होता क्या है हाल में, हम देख रहे हैं कि हाल में होता क्या है कि अगर बीवी कहती है कि बच्चे को उठाओ, संडे स्कूल भेजो, चर्च भेजो, तो शोहर क्या कहता है, कोई बात नहीं, थका हुआ है, सोया रहने दो। या अगर शोहर कहता है तो यही सेम लफ्ज बीवी बोलती है। तो क्या हमारा फ्यूचर है, क्या हमारा फ्यूचर है? क्या ये हाल में हम अपना फ्यूचर बना रहे हैं? हमारे बच्चे फिर बड़े होते हैं जब 16, 18, 20 के, तो बाइबल की बजाय उनके हाथों में नशा होता है, सिगरेट होते हैं, बुरी ख्वाहिशें होती हैं, बुरे दोस्त होते हैं। हम करते क्या है? अगर आप पौलुस का खत पढ़ें, गलीतियों 5 बाब की 16वीं आयत, तो वहां लिखा है कि वहां वो करते क्या है, हरामकरी करते हैं, नापाकी करते हैं, शैवस परस्ती करते हैं, बुत परस्ती करते हैं, जादूगरी करते हैं, लड़ाई झगड़े करते हैं, और वो काम जो बाइबल के बरखिलाफ है वो करते हैं। फिर हम लोगों को बताते क्या है कि हमारे बच्चे, हम चाहते थे ये बने लेकिन वो ये नहीं बने, वो गलत काम में चले गए हैं। लेकिन इसमें जो गलत काम उन्होंने किया है, असर किन का है, वजूहात किन की है? वजूहात हमारी है, क्योंकि हम लोगों ने अपने बच्चों को ना स्कूल भेजा, ना संडे स्कूल भेजा, ना चर्च भेजते हैं, सोए हैं, सोए रहें, ना हम रात को दुआ करवाते हैं उनसे, ना सुबह दुआ करवाते हैं। आखिर वजह क्या है? हमारा हाल इसलिए आज तबाह और बर्बाद होता चला जा रहा है। लेकिन अगर हम दाऊद को देखें, जो हमने हवाला पढ़ा है कि मेरे अयाम तेरे हाथ में है, अगर यही बात हम दाऊद पर लेकर जाएं तो दाऊद भी 13-14 साल का था जब उसको खुदा के साथ म्यूजिक में लगन थी। आज हमारे बच्चे म्यूजिक सीखने के बजाय, वर्शिप करने के बजाय, हमारे बच्चे दुआ करने के बजाय डिफरेंट काम कर रहे हैं। उनका जहन जो है मोबाइल पर लगा हुआ है,
ان کی آنکھیں جو ہے جو ہم نے آج کل بہت سارے ایسے گھروں میں کمپیوٹر میں موبائل میں چیزیں رکھی ہے، بچے ان کو دیکھتے رہتے ہیں اور اپنا ٹائم ویسٹ کر رہے ہیں۔ تو داؤد جب 13-14 سال کا تھا تو اس کی لگن جو تھی وہ خدا کے ساتھ تھی، اور وہ کرتا تھا کیا تھا؟ اپنے میوزک سے خداوند یسوع مسیح کی تعریف کرتا تھا، اس کی شکر گزاری کرتا تھا، اور 23 زبور گاتا تھا کہ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ ابھی میرا تھوڑی دیر پہلے ہی میرے مبشر صاحب سے بات چیت چل رہی تھی، تو وہ بتا رہے تھے کہ آج ماں باپ اپنے بچوں کو لیڈ نہیں کر پا رہے، انہیں سنڈے سکول نہیں بھیجتے، جو میں نے پہلے آپ کو باتیں بتائی ہے وہی وہ مجھ سے بات چیت کر رہے تھے اس کے بارے میں۔ تو لیکن ہم جب داؤد کو دیکھ رہے ہیں کہ داؤد بھی بائبل مقدس کے مطابق ہم دیکھتے ہیں کہ وہ حال میں کس طرح کا نظر آ رہا تھا۔ بچہ تھا 13-14 سال کا، لیکن اس کا ایام سپر سٹار تھا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا ایام خدا کے ہاتھ میں تھا۔ لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ جب وہ جاتی جولیت کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے 13-14 سال کا بچہ، تو دیکھیں کتنا بڑا سورما جاتی جولیت، پہلوان، اور اس سے ہر ایک اسرائیلی دیکھ کر اس کو گھبرا جاتا تھا۔ لیکن یہ داؤد کے اندر کسی قسم کا ڈر نہیں تھا، کیونکہ اس کو معلوم تھا کہ اس کا فیوچر، اس کا ایام، اس کا مستقبل خدا کے ہاتھوں میں ہے۔ اگر ہم بھی اپنے بچوں کا فیوچر اگر خدا کے ہاتھوں میں دینا شروع کریں گے، تو جب وہ 12, 13, 14, 15 سال کا ہوگا تو وہ پھر خدا کا سورما بنے گا۔ بائبل مقدس اس کے ہونٹوں سے ٹپکے گی، لفظ اس کے ہونٹوں سے ٹپکیں گے، ہاتھوں میں انجیل ہوگی، اور لوگوں کو بتائے گا کہ یسوع مسیح پر ایمان لاؤ، نجات پاؤ گے۔ تو عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی جاتی جولیت داؤد کے سامنے کھڑا ہوا، تو جاتی جولیت کہنے لگا کہ اب اسرائیل کے پاس چھوٹے بچے رہ گئے ہیں کہ جو میرے ساتھ لڑیں۔ لیکن میں بتانا چاہتا ہوں عزیزو، سننے والے بھائیوں بہنوں، یہ بڑی سیکھنے والی بات ہے۔ کہاں اس کی ایج کو دیکھتے ہیں، 13-14 سال کا وہ داؤد ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس قدر گہرے طور پر وہ خدا کی نانٹنگ سے بھرا ہوا تھا، کیونکہ اس کا فیوچر ایام خدا کے ہاتھوں میں تھا۔ اس نے کہا میں تجھے مار دوں گا، خداوند کے نام سے مار دوں گا۔ اور بائبل میں لکھا ہے اس نے فلاکن لیا، پتھر اٹھایا، اس میں ڈالا، گھمایا، چھوڑا، اور جس طرح اس نے چھوڑا وہ پتھر خدا نے پکڑا اور جا کر چھوڑا، اور جا کر سیدھا جاتی جولیت کے اس جگہ پر لگا جہاں اسے مرنا تھا۔ اس کے ماتھے پر لگا، اوپر سے نیچے گرا اور وہ مر گیا۔ عزیزو، یہ ہے 12, 13, 14 سال کی ایج۔ کیا اس میں ہمارا فیوچر اچھا نہیں ہونا چاہیے؟ اگر حال میں ہمارا فیوچر نہیں اچھا ہے تو ماضی اور مستقبل میں بھی ہمارا فیوچر اچھا نہیں ہوگا۔ میں بتانا چاہتا ہوں ہمیں ضرورت کیا ہے۔ ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنا فیوچر خدا کے ہاتھوں میں دے دیں، جو نہ آپ کو گرنے دے گا، نہ آپ کو پھسلنے دے گا، بلکہ پورے طور پر سنبھالے گا اور کامیاب کرے گا۔ کیا اس نے داؤد کو نہیں سنبھالا؟ کیا اس نے داؤد کو کامیاب نہیں کیا؟ کیا اس نے داؤد کو فتح مند نہیں کیا؟ کیا اس نے داؤد کے اندر یہ ظاہر نہیں کیا کہ تیرا خدا میں ہوں، اور اس نے جاتی جولیت پر اس کو فتح دی؟ میرے عزیزو، یہ ہمارا حال کا فیوچر تھا۔ ہم لوگوں کے گھروں میں جاتے ہیں، انہیں بتاتے ہیں کہ ہمارا فیوچر کیسا ہونا چاہیے، ہمارا فیوچر کس طرح کا ہونا چاہیے۔ اپنے بچوں کو اٹھائیں، صبح سنڈے سکول بھیجیں، انہیں چرچ بھیجیں، انہیں بتائیں، رات کو لے کر ساتھ فیملی پریئر کریں، چین کی صورت میں پریئر کریں، انہیں بٹھائیں، تاکہ جو فیوچر آپ کا ماضی میں تھا، اب جو آگے مستقبل آنا، اس میں ایسا فیوچر نہ ہمارا ہو۔ داؤد کا فیوچر جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی اس نے جاتی جولیت کو مارا
تو پھر خدا نے اس کو کثرت کے ساتھ استعمال کرنا شروع کر دیا۔ ساؤل نے مارا ہزاروں کو اور داؤد نے مارا لاکھوں کو۔ اب ہم یہاں پر اندازہ لگا لے کہ ہم خدا کے اگر لوگ ہیں، اگر ہمارا ایام اس کے ہاتھوں میں ہے، تو پھر ہم بھی اپنے دشمن پر غالب آ سکتے ہیں۔ عزیزو، ہم اس بات پر زور دیں گے کہ یہ جو کہانی ہم نے پڑھی ہے، سنی ہے، آپ پڑھ بھی سکتے ہیں، سن بھی سکتے ہیں کہ ہمارا جو سب سے بڑا دشمن ہے، ستانے والا ہے، وہ ابلیس اور شیطان ہے، جو ہمارے گھروں میں گھستا ہے، ہمارا ایام، فیوچر، مستقبل تباہ کر دیتا ہے۔ لیکن موقع کون دیتا ہے؟ ہم لوگ دیتے ہیں۔ کیسے؟ جب ہم اپنے بچوں پر غور نہیں کرتے، جب ہم اپنی زندگیوں میں غور نہیں کرتے، جب ہم اپنے گھروں پر غور نہیں کرتے، تب وہ ابلیس، شیطان ہمارے گھروں میں گھستا ہے اور ہمیں تباہ اور برباد کر دیتا ہے۔ یہ سمندر کتنا بڑا ہے، کوئی بھی آج تک اسے ناپ نہیں سکا، لیکن آپ کا خدا اسے بھی ناپ سکتا ہے۔ اس کے ہاتھوں کے نیچے ہے، وہ نپا ہوا پہلے سے ہی، ناپا گیا ہے پہلے سے ہی۔ عزیزو، اس لیے ہم دیکھتے ہیں کہ جو کلام کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، جو کلام کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، خدا کو ان کا ایام پسند آتا ہے، خدا کو ان کا جو فیوچر ہے پسند آتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ جب آپ خدا کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، خدا کو قبول کر لیتے ہیں، چاہے آپ کا فیوچر 10 ہو، 16 ہو، 20 ہو، پھر وہ کبھی بھی ضائع نہیں جاتا، بلکہ خدا آپ کو فتح مند بناتا ہے، کامیاب کرتا ہے، اس لیے کہ خدا فاتح ہے۔ اگر آپ نے اپنا ایام خدا کے ہاتھوں میں نہیں دیا تو عزیزو، آؤ مل کر اپنا ایام، اپنا فیوچر، اپنا مستقبل اور اپنے بچوں کا مستقبل خدا کے ہاتھوں میں دیں۔ پھر دیکھیں خدا کس قدر طور پر آپ کو، آپ کے بچوں کو کثرت کے ساتھ استعمال کرے گا۔ سو عزیزو، میرے پاس خاص ایک بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے کمزور ہاتھوں میں اپنا فیوچر دیا، وہ تباہ اور برباد ہو جائے گا۔ اور جو مستقبل ہے ہمارا، مستقبل میں ہمارا فیوچر کیسا ہونا چاہیے؟ مستقبل میں ہمارا فیوچر کیسا ہونا چاہیے؟ اگر مستقبل میں آپ اپنا فیوچر انسانوں کو دیں گے تو وہ تباہ برباد ہو جائے گا۔ اگر خدا کے ہاتھوں میں دیں گے تو پھر کن کن چیزوں پر برکت آئے گی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ آپ کے گھر پر برکت آئے گی، آپ کی نوکری پر برکت آئے گی، آپ کے بزنس پر برکت آئے گی، آپ کے شوہر میاں بیوی پر برکت آئے گی۔ پھر اس کے بعد دکھ مصیبتیں چلی جائیں گی۔ اس کے بعد مال و دولت آپ کے گھر میں ہوگا، آپ کا کاروبار بڑھے گا، پھولے گا، آپ کا چرچ ترقی کرے گا۔ اس کے بعد آپ کے جو ساتھ چرچ میں لوگ چلتے ہیں، کلیسیا، وہ ترقی کرے گی۔ اس کے بعد آپ کے دشمن جو ہے وہ آٹومیٹکلی آپ سے پیچھے ہٹتے جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کو ڈھیروں خوشیاں ملیں گی، کیونکہ آپ نے اپنا فیوچر خدا کے ہاتھوں میں دیا ہے، اپنا ایام خدا کے ہاتھوں میں دیا ہے، اپنا مستقبل خدا کے ہاتھوں میں دیا ہے۔ پھر آنے والا جو آپ کا مستقبل ہوگا وہ خوبصورت اور خوبصورت بنتا چلا جائے گا۔ پھر آپ جہاں سے گزریں گے خدا آپ کے وسیلہ سے بڑے بڑے کام کرے گا۔ تو عزیزو، آخری بات لے کر جائیے گا جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر آپ اپنا ایام، اپنا فیوچر، مستقبل اگر خدا کو نہیں دیں گے تو یہی جو میں نے آپ کو بلیسنگ بتائی ہے، یہ آپ کے گھر میں تباہی اور بربادی کا سبب بن جائیں گی۔ اگر آپ اس کو اپنا ایام، فیوچر، مستقبل دے دیتے ہیں تو آپ کا مستقبل میں فیوچر آپ کا سپر سٹار ہوگا، آپ خدا کے بیٹے ہوں گے، فرزند ہوں گے، اور آپ اس کے ساتھ ساتھ چلیں گے، جہاں قدم رکھیں گے خدا آپ کو وہاں سرفرازی دے گا، وہاں استعمال کرے گا۔ اور دیکھے رسولوں، نبیوں کو دیکھے کہ اگر انہوں نے اپنے فیوچر خدا کے دیے، خدا نے استعمال کیا بھرپور طریقے سے۔ اور داؤد کو دیکھے کہ داؤد کو خدا کس طرح استعمال کرتا رہا، جاتی جولیت کو اس نے مارا جسے کوئی بھی نہیں مار سکتا تھا، لیکن خدا نے ایک بچے کے ہاتھوں سے اسے مروا ڈالا۔ آج کیونکہ جب اس نے اپنا ایام، فیوچر خدا کو دیا تھا، اگر آپ بھی اپنا ایام، فیوچر خدا کو دینا چاہتے ہیں تو پھر حال، ماضی اور مستقبل کو جاننے کی کوشش کیجئے گا۔ خداوند آپ سبوں کو برکت دے۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتا ہوں۔ پریز دی لارڈ، ہاللیلویا۔
خداوند آسمانی خدا یسوع مسیح کے عظیم قادر خوبصورت جلالی نام میں تیری شکر گزاری کرتے ہیں کہ تیرے لوگ جو تجھ سے سودہ سیر ہوتے ہیں، جنہوں نے آج سنا ہے، جانا ہے کہ ہمارا ایام، فیوچر، مستقبل، حال میں، ماضی میں اور مستقبل میں کیسا ہونا چاہیے، خداوند انہیں برکت دے کہ یہ اپنے اوپر غور کر سکے، اپنے آپ پر غور کر سکے، اپنے بچوں پر غور کر سکے، اپنے گھرانے پر غور کر سکے، اپنے فیوچر پر غور کر سکے، اپنے مستقبل پر غور کر سکے، اپنے ایام پر غور کر سکے، تاکہ یہ جان سکے کہ خداوند یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے، اور اپنے آپ کو ہمیشہ سیو کرے، کیونکہ خدا انہیں بڑھائے، ترقی ہو، ان کی کامیابی آئے، اور ان کے گھر کے اندر خدا کا جلال ٹھہرے۔ تیری شکر گزاری کرتے ہیں یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔